الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير الناس من ينفع الناس او كما قال عليه الصلاة والسلام محترم ہمارے دین قوم و ملت حاضرین مجلس اس عظیم الشان کانفرنس میں اللہ کے فضل سے مجھے بھی شرکت کا موقع ملا اور امن و امان کی بحالی میں اسلام کا کردار یہ عنوان کے تعلق سے کچھ عرض کرنے کی بات میرے سامنے آئی ہے تو مذہب اسلام اس کے مادے کے اندر ہی سلامتی ہے اس کی بنیاد ہی سلامتی اور امن پر قائم ہے جس مذہب کی بنیاد سلامتی اور امن پر ہو اس سے اچھا پیغام دنیا انسانیت کے لیے امن و سلامتی کا اور کیا ہو سکتا ہے جس مذہب کا نازل کرنے والا رب العالمین ہے ساری کائنات انسانیت کا پالنے والا ہے اور جس مذہب کو لے کر آنے والا رحمت للعالمین ہے اس سارے عالم کے انسانوں کے لیے سراپا رحمت ہے اس سے اچھا مذہب امن و سلامتی کے تعلق سے اور کیا ہو سکتا ہے مذہب اسلام تو وہ بنیا وہ مذہب ہے جو عین لڑائی کے میدان میں بھی صرف ظالم دشمن سے مقابلہ کرنے کی اجازت دیتا ہے وہ ظالم دشمن کے بوڑھے ماں باپ اس کے بچے اس کی عورتیں حتیٰ کہ ہری بھری کھیتیوں کو بھی نقصان پہنچانے اور ضائع کرنے کی ممانعت کرتا ہے یہ ہے مذہب اسلام مذہب اسلام عیسیٰ کا نام ہے قربانی کا نام ہے صلہ رحمی کا نام ہے مذہب اسلام رواداری کا نام ہے مذہب اسلام بھوکوں کو کھانا کھلانے کا نام ہے پیاسوں کو پانی پلانے کا نام ہے بے سہاراؤں کو سہارا دینے کا نام ہے مظلوموں کی دستگیری کرنے کا نام ہے اور ظالم کو اس کے ظلم سے روکنے کا نام ہے یہ ہے مذہب اسلام جس کی رگ رگ میں امن و امان اور سلامتی ہے تاریخ اسلام شاہد ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جن مکے والوں نے تمام طرح کی تکالیف دے کر وطن عزیز سے ہجرت کرنے پر مجبور کیا آپ مدینہ منورہ تشریف لے گئے لیکن جس دن آپ دوبارہ ایک فاتح کی حیثیت سے مکہ مکرمہ لوٹتے ہیں آپ نے ان تکلیف دینے والوں سے انتقام نہیں لیا بلکہ آپ نے ان تمام تر لوگوں کو معاف کر دیا اور آپ نے ایک شفیق اور ایک صلہ رحمی کرنے والے ایک انسان اور رسول کا کردار ادا کرتے ہوئے تمام لوگوں کے لیے معافی کا پروانہ جاری کیا مذہب اسلام سے سچا پکا امن و آشتی کا مذہب میری اپنی مطالعے اور تعلیم کی روشنی میں شاید دوسرا کوئی ہو ضرورت اس بات کی ہے محترم ڈاکٹر منظور عالم صاحب کی خدمت میں اپنی تمام تر خدمات پیش کرتے ہوئے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اس طرح کی تقریبات کے ساتھ ساتھ کل بھی ظہر سے لے کے عصر تک کی تقریب میں تھا اس طرح کی تقریبات کی کانفرنس کے ساتھ ساتھ تمام ہندوستانیوں کے پاس جانے کی ضرورت ہے ہم پیسے مسلمان ہماری بہت بڑی آبادی ایسی ہے جو اپنے مذہب کے بارے میں اپنے پرسن اللہ کے بارے میں اپنے کتاب حکیم کے بارے میں اپنے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ناواقف ہے ان تک بھی اسلامی تعلیمات کو پہنچانے کی ضرورت ہے اور
हमारे बिरादरान वतन जिन्हें सियासी मफादात की खातिर मुसलमानों का खौफ और मुसलमानों की खराब छवि उनके सामने पेश करके सियासी मफादात और वोट की खातिर उन्हें गुमराह करने की कोशिश की जाती है, उन तक भी इस पैगाम को ले जाने की जरूरत है, यानी कि हर हिंदुस्तानी तक इस्लाम की सलामती, इस्लाम का भाईचारा, इस्लाम का अमन अमान और इस्लाम की तालीमात को और इस्लाम की अच्छाई और खूबियों को ले जाने की जरूरत है। वो मजहब इस्लाम जो अपने पड़ोसी के बारे में ये तालीम देता है कि आपका पड़ोसी किसी भी मजहब का मानने वाला हो, हिंदू हो, सिख हो, ईसाई हो, बुद्धिस्ट हो, किसी भी मजहब का मानने वाला हो, अगर आपका पड़ोसी और आपके पड़ोसी के बच्चे भूखे सोते हैं, भूखे हैं, तो आपको खाना खाने की इजाजत नहीं है। जो मजहब इस्लाम इतनी ताकीद करता हो, वो मजहब इस्लाम किसी का ना हक खून बहाने की इजाजत कैसे दे सकता है? मजहब इस्लाम का पालनहार तो रब्बुल आलमीन है, मजहब इस्लाम के पैगंबर रहमतुल्लिल आलमीन है, मजहब इस्लाम इंसानियत का आला तरीन पैगाम और आला तरीन सबक है। अल्लाह तबारक व तआला हमको इस सबक को लेकर तमाम इंसानों तक जाने की तौफीक अता फरमाए।